वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पे जाने से पहले हम तालीमी निज़ाम के हवाले से जो है वो बात कर रहे थे और रोशनी डाल रहे थे कि हमारे मुल्क में तालीम का निज़ाम जो है कितना गड़बड़ दिखाई दे रहा है। अच्छा मैडम, मैं यहाँ ये पूछना चाहूँगी और बताना भी चाहूँगी, और आप भी बाखूबी वाकिफ़ हैं कि सिंध में कई सालों से पीपी की जो है हुकूमत का राज है दिखाई दे रहा है। 18वीं तरमीम के बाद मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तारी जो है वो मिल चुकी है। क्या वजह है कि अवाम आज भी बुनियादी मसाइल में उलझे पड़े हुए हैं? आइन के मुताबिक क्या वजह है, तालीम क्यों नहीं दी जा रही? देखिए ना, ये पॉलिसी नज़र आ रही है उनकी। पॉलिसी कैसे नज़र आएगी जब आप देखें कारकर्दगी जो इनकी है, इतना फ्लॉप है, बिल्कुल दिखाई देती है। फ्लॉप से ज़्यादा है। देखिए, फ्लॉप ऐसी चीज़ है जो आप देखते हैं कि भाई फ्लॉप हो गई तो उसको फिर रिव्यू करते हैं, उसको बेहतर नहीं करते अगर आपका इरादा बेहतरी का है। जब आपका इरादा ही नहीं बेहतरी का तो फ्लॉप को आप आगे और फ्लॉप चलाएंगे ना, तो फ्लॉप पे फ्लॉप पे फ्लॉप पे फ्लॉप पे फ्लॉप चल रहा है। तो इसके मतलब है कि पॉलिसी फ्लॉप करने की है। पॉलिसी है कि हमारे बच्चों को देखिए ना, जब बजट 2.3% होगा तो इसका मतलब यही हुआ ना कि तालीम को कोई अहमियत नहीं दी जा रही। तालीम का बजट तो 1973 में जब 72 में इन लोग आए, इन्होंने नेशनलाइजेशन की तो उस वक्त 3% तालीम थी, वो 2% पे दे दिया। तो एक तरफ आप जिम्मेदारी बढ़ा रहे हैं, स्कूल्स को अपने तहवील में ला रहे हैं, और आप बजट जो है एजुकेशन का उसको कम कर रहे हैं। इसका मतलब क्या, आप म्यार कम करना चाह रहे हैं। और ये पॉलिसी उस वक्त से लेके अब तक ये है कि जहाँ तक तालीम है, तालीम मत दो ताकि नाकारा कौम पैदा हो। जो हम कहें उसको ये मानेगी, भेड़ बकरी गाय की तरह, और हम अपने राज करते रहेंगे। बड़ी बड़ी गाड़ियां तो खरीद लें, मतलब तालीम में नहीं दें पैसा, मतलब गाड़ियों में जाया करें। तालीम में जो पैसा जा रहा है, मैं हकीकतन कहूँ उसके अंदर भी बंटवारा होता है। जितने स्कूल्स झूठे हैं और फ्रॉड स्कूल्स हैं, जिनको गोस्ट स्कूल के नाम से कोशिश करते हैं कहना, गोस्ट मुलाजमीन इतने भर्ती, गोस्ट नहीं है, सब फ्रॉड है। फ्रॉड को फ्रॉड कहना पड़ेगा, चीटिंग को चीटिंग कहना, कि आप पैसा ले रहे हैं, स्कूल कहीं नहीं चल रहा है, तो ये फ्रॉड है, ये चीटिंग है। तो जब ये इस किस्म की चीजें, असातिज़ा घर बैठे बैठे तनख्वाहें वसूल कर रहे हैं ना, ये भी तो देखें। हमारा जो ऐसे असातिज़ा सर्वे किया गया तो असातिज़ा से पूछा गया, वो खुद मैट्रिक पास नहीं है, तो कुछ नहीं, क्या तो मतलब सिर्फ आप तनख्वाह खोर हैं ना, तनख्वाहदार तो नहीं, आप तनख्वाह खोर हैं। तो आपने क्या किया कि जितने सियासी असर रसूख रखने वाले हैं उनको आपने तनख्वाहें दे दी पाकिस्तान की आवाम की टैक्स के कंधे पे। आप अपने पार्टी के जियालों को तनख्वाह दे रहे हैं। सही, तो तनख्वाह खोर, मतलब अच्छी मतलब कुछ दे नहीं सकते, कुछ कर नहीं दे सकते। आपका काम था कि अगर आपको रखना भी था किसी को, तो आप उसको कम से कम रिफ्रेशर कोर्स देते, उसको तालीम देते ताकि वो अच्छे से कारकर्दगी करता। आपने क्या किया, उधर रख दिया और परवाह भी नहीं। सही, सिर्फ तनख्वाह खाते जा रहे हैं। तो जब तनख्वाह खाने वाले हैं वो आपके एजुकेशन डिपार्टमेंट बेपनाह लोग हैं
جو اس قابل نہیں ہے کہ کچھ بنے لیکن کھاتے چلے جا رہے ہیں. تو آپ کی جو 2% بھی جو 0.3% وہ بھی ان کے جیب میں جا رہا ہے, عوام کو تو نہیں مل رہا ہے. اچھا, تعلیمی نظام میں بہتری کس طرح آ سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ کیا کرنا چاہیے ایسا کہ جلد سے جلد جو اتنا برا نظام ہے ہمارا تعلیم کا, وہ کیسے بہتر بنایا جائے؟ تعلیم کا نظام جلد نہیں بنتا. تعلیم کا ایک سلسلہ ہوتا ہے, سلسلہ کو آپ انسٹنٹ نہیں کر سکتے, لیکن اس کے لیے 2-3 طریقے نکالتے ہیں, مینی میجرز. اس میں طریقہ یہ بھی ہوگا کہ آپ کو شارٹ ٹرم میجر فاسٹ اور آپ کو لانگ ٹرم میجرز رکھنے پڑیں گے. دونوں کو رکھیے گا تب تعلیم جو ہے آہستہ آہستہ جمتی جائے گی, معلومات بڑھتے جائیں گے. کیونکہ صرف معلومات کو سننا کافی نہیں ہے, معلومات کی پہلو کو سمجھنا تعلیم ہے. کیوں یہ جو چیز ہمیں بتائے گی اس کے کیا اثرات ہیں, کون سی منفی چیزیں ہیں, کون سی اس میں مثبت چیزیں, آپ کو دونوں جاننا پڑتا ہے. تو صرف بتانے سے بات نہیں بنتی, تو یہ ایک پروسیس ہے. تو آپ ایک لیول سے دوسرے لیول سے تیسرے لیول, آپ کو سطح پر سطح تعلیم آپ کی بڑھتی جائے گی. کیونکہ پہلے آپ کو بیس سکھایا جائے گا, پھر بنیاد سکھانے کے بعد پھر اس کی ہائر لیول کی بنیاد, پھر اس کے اوپر تیسری لیول, پھر اس کے اوپر چوتھی, پھر آپ آ گئے. تو آپ کے لیے پورے 16 سطح ہیں جب آپ اس جگہ پہنچے کہ ہائر سیکنڈری پہ آئیں. اور ہر سطح میں آپ کی تعلیم میں اضافہ ہے, اور سمجھ اور اس کی سمجھ بوجھ سب چیز میں فرق پڑتا ہے, تاکہ آپ آہستہ آہستہ اس کو سمجھتے جائیں وسیع طور پہ. تو جب آپ آئے ہیں ڈگری کے لیے تو آپ مقابلہ کسی سے بھی کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا, ہم اپنے اسکولوں کی بات کرتے ہیں, کالجز کا بھی برا حال ہے, یونیورسٹیز دیکھ لیں, یونیورسٹیز کا بھی برا حال ہے. ان سب کو مینٹین کرنا بھی بہت ضروری ہے. مینٹین کریں گے مگر وہی بات ہے, فنڈس کی بھی کمی ہے. پرائیویٹ ایلیمنٹس جو ہیں ان کے اوپر اب دیکھیں گورنمنٹ کا ایک عجیب سا فیصلہ کہ آئین میں لکھا ہے اسٹیٹ شیل پرووائڈ ایجوکیشن, پرائمری ایجوکیشن وچ شیل بی فری. ٹھیک ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. تو ریاست میں کون آیا؟ گورنمنٹ. ایگزیکٹو آئی, گورنمنٹ آئی, گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. انہوں نے کیا کیا, فری ایجوکیشن کے بجائے انہوں نے کیا کہ جتنے پرائیویٹ اسکولس ہیں سب کو حکم دے دیا ہے کہ آپ 10% فری بچے رکھیں گے. اچھا, تاکہ وہ اسٹیٹسٹک بنا سکے دنیا کو دکھانے کے لیے کہ دیکھیں پاکستان میں اتنے بچے فری. مگر کس کے جیب سے؟ پرائیویٹ لوگوں کو. پرائیویٹ لوگ اس وقت ویسے ہی چیخ رہے ہیں کہ بھائی فیس بہت ہائی ہے, لیکن ان کو یہ نہیں معلوم کہ جو 10% بچے جو فری جا رہے ہیں وہ ان فیس سے ادا ہو رہے ہیں, وہ اس کو کیسے فری کریں گے؟ ہوا سے تو نہیں کوئی چیز آئے گی, منع سلوا تو نہیں گرے گا, کوئی درخت سے پیسے نہیں اگ کے آئیں گے, وہ تو جو آپ پیسہ جنریٹ کریں گے اسی سے ہوگا. تو یہ ساری چیزیں کر کے ان کی جو کوشش ہے کہ اپنے طرف سے کچھ نہ کریں. صحیح. لاسٹ میں کیا کہنا چاہیں گے, چھوٹا سا میسج؟ مجھے سب سے زیادہ تکلیف اس بات کی ہے کہ اسی معاملے میں کہ انہوں نے ساری سیکیورٹی ڈال دی ہے پرائیویٹ سیکٹر پہ کہ تم کرو, سب چیز کرو, اور اپنے آپ کو بری کر دیا ہے, دستبردار کر دیا ان ذمہ داریوں سے. یہ جو ہماری پالیسی ہے کہ اس کے اوپر ڈال دو, اس کے اوپر ڈال, اور دستبردار ہو جاؤ, بعد میں کھینچا تانی ہوگی, پوچھ گچھ ہوگی تو انہی کو پکڑو. یہ جو ہمارا سسٹم ہے یہ نہیں چلے گا. ذمہ داری کا احساس ضروری ہے. ذمہ داری کا احساس ہے, اور ہمیں سامنے آ کے صحیح معنوں میں ملک کو ذمہ داری کے ساتھ, تکلیف کے ساتھ, مگر ذمہ داری کے ساتھ چلانا ہوگا. ٹھیک ہے, بالکل ذمہ داری کا احساس ضروری ہے. اسی اچھی بات کے ساتھ پروگرام جو ہے اپنے اختتام کو پہنچا. اپنی ہوسٹ کوکب فاروقی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.